کیونکہ ایک ساتھ رہنے والے 100, 150, 200, 300, 400, 500 طلبہ یہ ایک دوسرے سے حسد سے بچ جائیں, کھانا بھی ساتھ, پینا بھی ساتھ, رہنا بھی ساتھ, پڑھنا بھی ساتھ, پھر دوستیاں, تعلقات, استاد کی کبھی ڈانٹ ڈپٹ, کبھی سزا تو کبھی جزا, کبھی انعام تو کبھی اردود ہو گئے, یہ ساری چیزیں درجے میں چل رہی ہوتی ہیں. پھر یہ حسد شماتت کی آگ کو بڑھاتا ہے کہ اپنے اسلامی بھائی کی بے عزتی پر وہ خوش ہوتا ہے, اور شماتت